कि भला इजाजत है कसम नौकरी शुरू करने का। नाम है फरिश्ते जागिया काफी है, जिन्हां दा जाकिर अल्लाह होवे, जिन्हां दा जाकिर मुहम्मद होवे, मेरी क्या मजाल है। हाँ, अली बादशाह की बेटी तो एक पिनी हुई खैरात है जेड़ी मैं मिली है। इजाजत है 417 तो इब्तदा बस यही पढ़ना हाँ, थोड़ा जे बुलंद आसो मैं जल्दी करे सा। मल तो सलामत रखे, निसा पे इश्क में हम जो किताब रखते हैं, हक बने तो बोलने वरना पाबंदी या जबरदस्ती नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह कदरदाना विच किया पढ़ता है। निसाबे इश्क में हम जो किताब रखते हैं, किताब में भी अली का निसाब रखते हैं। बस हो गई मेरी नौकरी, हो गई नौकरी, बादशाह हुसैन राजी हो गए। निसाबे इश्क में हम जो किताब रखते हैं, किताब में भी अली का निसाब रखते हैं। नहीं कबूल मलंगों को सिर्फ खुलदे वली, गम्मे हुसैन का भी हम हिसाब रखते हैं। अली वाला बोले हाय दरी, ठीक है सब पढ़ रहा है। औज बिल्लाह मिन शैतान रजीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, सलवा अल्हम्दुलिल्लाह मुल्के वदबरहु तदबीरा सलवा। असला اشرف الانبیاء الرسول المصدد والمصطفی الامجد والمحمود الاحمد سیدنا ونبینا وشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا وبالقاسم محمد الذي كان دائم لله بإذنه وسراج منيرا مباعد فقط قال الله تعالى في محكم كتاب المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع صادقین دین کا سلطان حسین ابن علی ہے کیا کہنے میں تو پہلے ہی آکھے میں نے تو خیرات ملی ہے جیڑی میں جناب دی نظر کر رہا ہوں میں دعا واسطے حاضر ہوا ہوں امام حسین بادشاہ تو آپ کو سلامت لاتا ਦਾਦਾ ਸਿੰਘ ਮਾਲਕ ਜ਼ਾਦਾ ਕੀ ਦਰਾਸ ਫਰਮਾਵੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਖੁਤਬੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇਬਾਦਤ ਤੁਮ ਬਾਈ ਪੜਾਈ ਜਿਹੜੇ ਦੀਨ ਦੇ ਠੀਕੇਦਾਰ ਬਣੇ ਵਤੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੀਨ ਤੇ ਖਰਚ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ 17 ਤੇ ਅਵਲ ਤੋਂ ਆਖਰੀ ਹਲਾਲੀ ਤੱਕ ਇੰਤਾ ਹੈ ਤਵਜੂ ਦਾ ਤਾਲਿਬਾ ਦੀਨ ਕਾ ਸੁਲਤਾਨ حسین ابن علی ہے پھر سنو دین کا
سلطان حسین ابن علی ہے ایک بولتا ہوا قرآن حسین ابن اس سائیڈ والے کون دے جتھے میری نگاہ آ رہی ہے انتائی تو جی وہ ابن علی ایک بولتا ہوا قرآن حسین ابن علی مانا کے مسلمان کی پہچان ہے کلمہ اور کلمے کی پہچان حسین ابن بلند ہو گیا حسین کے خیال پڑھ دے وہ اجازت ہے میں اتنا ہی پڑھ سا جتنا میں پڑھنے ٹائم دا پابند ہوں دین کا سلطان حسین ابن علی ہے ایک بولتا ہوا قرآن حسین ابن علی مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ اور کلمے کی پہچان حسین ابن علی ازادارا واسطے ایک بہت ہی پیارا تے خوبصورت قصیدہ اجازت ہے سنا موضوع ہے ازادہ الحمدللہ سارے ازادار تشریف فرما میرا بھرا سونا پڑ گیا جو بھی پڑ گیا مالک نے بخت اضافہ تا فرما میں سب تو چھوٹے جو چھوٹا مدا خانا اگر کنا چھوٹیاں نو غور نال سنیا جاوے تے او بھی چنگی گل کریں گے کیا ہے ازادار کیا رتبہ ازادار کتنی عزت کتنی رفت کتنے مرتبے کتنے رتبے دا مالک ہے ازادار اس سارے ازادار بیٹھے بولو نہ سر تے ہلاؤ جاؤ ازادار دا بہت بڑا مقام ہے تواڈے واسطے دروازے جنت تے سیدہ انتظار جاؤ آج سی میرے حسین دے ازادار جاویں جنت کیا مقام ہے ازادار کا اجازت ہے سناوا خیرات کربلا کے جو ازادار نظر آتے ہیں کربلا کے جو ازادار نظر آتے ہیں کربلا نگاہ میرے پاس ہو جڑا آسی وہ بھی انشاءاللہ اپنے ٹائم تے پڑھ سی جڑا پردا کھڑا ہے وہ بھی اپنے ٹائم تے پڑھ سی سارے راضی بیٹھے ہو ہاتھ وہی اٹھ دے جڑا حسین تو خیرات واسطے آتے ہیں حسین بادشاہ کے ماتمی دا ہاتھ بلند نہ ہوئے ہو ہی نہیں سکتا کیا مقام ازادار دا جڑا ازادار ساری زندگی نہیں بولیا اس ازادار کو میں دعوت دے رہا ہوں پہلے اس نوکر میں پڑے بعد وچ مولا دے کافی مدا کھانا پڑے اندازے بیاں ہر کے اندازہ پر ستر دے بعد پتہ لگ سی میں کتنا پڑھنا ہے کربلا کے جو ازادار نظر آتے ہیں فرش پر عرش کے زوار نظر آتے ہیں جی ہو رہے ہاتھ جڑے بلند ہیں کسے ذلیل بندے دے محتاج نہ ہو رہے ہاتھ جے بولو حیدری جنوں سمجھ آ گئی اندے چہرے تے رونقی آ گئی ہاتھ ہی بلند ہوئے مینوں بھی دعا ہو گئی نوکر تہاڈے حق وچ دعا کرے سی مالک تہانوں کربلا دا زوار بناوے ایتائی تو وجہ دا طالب بہت سونی سما بہت سونا سنیا ازادار کافی ہے ردیف نظرہ پہ بار بار آسی کافی ہے نگاہ ہوئے شیر تو انہوں بے صاف تو خود ہی سمجھ آوے سی الحمدللہ قدردانہ وچ بھی اپڑا جائل او ہوں دن جنہ دے پیر جائل ہوئے نو علی مولا کو منڈا لا جائل ہو ہی نہیں سکتا انتہا ہی توجہ طالبہ میرے مولا دے غلامہ دی شان کیا ہے تو پیر کیا ہے عظمت کیا ہے توجہ طالبہ شان مولا کے غلامہ کی عجب ہے لوگوں
شان مولا کے غلاموں دی عجب ہے لوگو لاکھ مجبور ہوں مختار نظر آتے کیا بات ہے بس جلدی کرے سا لمبا پڑ گیا مالک دونوں سلامت رکھے ایک شعر اور سنو زنجیر ٹوٹ جائے گی کہتے ہی یا علی دربار دیکھ لے گا کہ مختار کون ہے عابد کا وہ جلال تھا دربار شام میں حاکم یہ پوچھتا رہا بیمار کون ہے توجہ دے پہلے سارے راضی ہو سن بس میں مطمئن مختار نظر آتے زوار ازادار اگلا کافیہ انتہائی توجہ دا طالبان میرے مولا حسین مٹی دے بیک فرش ازاد دے بیک گریہ کرن والا ازادار تیرا کیا مقام ہے سر چاپ میں تم شیر سناوڑ لگا خاک پر بیٹھے ہوئے ہیں یہ ازادار مگر خاک پر بیٹھے ہوئے ہیں یہ ازادار مگر سارے جنت کے خریدار نظر آتے تجھے تجھے بولا ہے دری آئے ہے بزرگ جاندے تھا تو بلند ہو گئے انہیں جوانہ واسطے میں شیر پڑھ لگا دشمن ساڑے گھران تک پہنچ گئے انہوں نے کوشش ایسا آل محمد منن والے انہوں مٹا رہے سو حسین نے ازادار نو مٹا رہے سوئے تو ہو ہی نہیں سکتا ازادار تو دعا ہے جناب سیدہ دی نہ مک سکتے نہ مٹ سکتے وجڑوں دشمن ساڑے نال ٹکرا کھا دے قبلہ اونا انجام کیا ہوں دے جب بھی ٹکرا دے مولا کے ازاداروں سے جب بھی ٹکرا دے مولا کے ازاداروں سے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے بمبار نظر آتے انشاءاللہ معراج ہوئے سی جڑا میں ہن شعر پڑھ رہے جتھے بھی پڑھے بہت دعا وصول کیتی ہے میرے پتہ نہیں تو سکتی میں سن سو حق بڑے تو بولنے ہتھ چاہوں جڑے حسین دے ماتمی بیٹھے ہو الحمدللہ سارے ماتمی بیٹھے ہو سارے ازادار بیٹھے ہو جوان جڑے طاقت رکھ دین دو ہتھ نہ سہی ایک ہتھ بلند ضرور کرنا ہے جڑے ویلے میں شعر مکمل کرنا جڑا حسین بادشاہ دے مادمی دات منہ تے آندا ہے زانوں تے آندا ہے یا سینے تے آندا ہے دشمن واسطے ریئیکشن کیا ہوندا ہے سر چاہو میں شعر پڑھ لگا تا تو جڑا دو ہتھ نہ سہی ایک ہتھ بلند ضرور کرنا ہے ہاتھ ماتم کے جب ہاتھ ہیں جب اٹھتے ہیں ہاتھ ماتم کے جب ہاتھ ہیں جب اٹھتے ہیں ہر منافق کو وہ تلوار نظر آتے سلامت رو ایک شعر سنا گنا ہو سلامت رکھے سلامتی واسطے باواز بلند سنا مکی کے صدقے
پڑھ سن مکی قید عرش دے ایک مدت طویل دے بعد بتا کردا جیندیاں گمتا ود پوے نا اے مولا تیری غریبی ودا گردا جیندیاں گمتا ود پوے جڑے مکانی بن کے آئے دو ستنا سن گن ہو سوال ہے کسی قیدی کی قید رہا ہوئے ہو خوش ہوں گے